بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چھینکتے وقت کی دعا اور اس کا جواب۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ چھینکنے والا الحمدللہ کہے، یعنی تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں۔ سننے والا جواب میں یرحمک اللہ کہے، یعنی اللہ تعالیٰ تم پر رحم کرے۔ پھر چھینکنے والا اس کے جواب میں یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہے، یعنی اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہاری حالت درست فرمائے۔ چھینکنے کے آداب۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھینکتے وقت اپنا ہاتھ یا کپڑا منہ پر رکھ لیتے اور آواز پست رکھتے تھے۔ اب ہم ان دعاؤں کو 3 بار دہرائیں گے۔ الحمدللہ، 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 یرحمک اللہ، یرحمک اللہ، یرحمک اللہ، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔